ताज डेयरी फार्म चकोका, तहसील मंचनाबाद, ज़िला बहावल नगर। तो आज हम आपके साथ बातचीत शेयर करना चाहते हैं कि धान के मामले में, कि धान के हम ज़्यादा टिलरिंग, ज़्यादा शगुफ़े, ज़्यादा शाखें, पौधा ज़्यादा बड़ा किस तरीके से हो सकता है। बड़े से मुराद ये कि ज़्यादा शाखें किस तरीके से निकाल सकता है। तो हमारे किसान भाई जो हैं वो सबसे पहले जो गलती करते हैं कि वो कई दिन, तकरीबन 1 माह तक तो वो इसकी परवरिश भी नहीं करते। धान की 1 माह तक तो वैसे गुजार लेते हैं, और हर वैरायटी का एक टाइम होता है। लंबे अरसे की जो वैरायटी है वो 45 दिन कर लें, 46 दिन कर लें, 47 दिन कर लें। और उससे पहले जो छोटे दुरानिये की फसलें आजकल चल रही हैं 80 से 90 दिन की चल रही हैं, तो उनका 35 दिन जो होता है ना वो बहुत बड़ा मस्ट होता है। 35-40 दिन के अंदर अंदर अगर आपने 35 से 40 दिन के अंदर अंदर अच्छी खुराक दे ली, और इनकी टिलरिंग कराने के लिए आपको क्या सबसे ज़्यादा ज़रूरत चीज़ों की होगी वो दे ली, तो इंशाल्लाह आपके पौधे जो हैं वो ज़्यादा टिलरिंग करेंगे, ज़्यादा शगुफ़े निकालेंगे। जब ज़्यादा शगुफ़े निकालेंगे, ज़्यादा टिलरिंग करेंगे, तो इंशाल्लाह उसकी पैदावार भी ज़्यादा आएगी, उसके सिट्टे भी ज़्यादा निकलेंगे। जब सिट्टे ज़्यादा एक पौधे से निकलेंगे तो सेहतमंद, अगर ये जो पहले 35-40 दिन के अंदर अंदर आप कर लेंगे तो उसके जो सिट्टे हैं वो भी बहुत ज़्यादा सेहतमंद होंगे। अगर वो ज़्यादा सेहतमंद होंगे तो उसकी पैदावार भी बहुत ज़्यादा आएगी। तो अक्सर दोस्त जो हैं वो 1 माह तक तो बिल्कुल इसको पूछते ही नहीं है। इसका तरीका यही है कि धान जब आपने लगाना है, सबसे बेहतरीन तरीका है कि आप DAP, उसके मुतबादिल चाहे नाइट्रोफॉस, फास्फोरस, पोटाश, ह्यूमिक एसिड ये नीचे डाल दें। और उसके बाद अगर हो सके, जो हमारा ज़ाती तजर्बा है हमने किया है, तो इसके साथ हम 1 थैला यूरिया भी डाल देते हैं। जहाँ पर हमने ये तीनों चीज़ें, या DAP, यूरिया, ह्यूमिक एसिड जहाँ पर हमने डाला है, तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा जल्दी में इसकी हरियाली आई है। सबसे पहले हरियाली वहाँ पर आई है। पौधा वहाँ से ज़्यादातर चला है सी। तो इसको जब शगुफ़े और टिलिंग ज़्यादा के लिए, तो इसको नाइट्रोजन की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो नाइट्रोजन, तो उसके बाद अगर आपने DAP, पोटाश और ह्यूमिक एसिड नीचे डाल दिया, और उसके बाद आपने 4-5-6 दिन के बाद जिंक और यूरिया इसको मिक्स करें। जिंक, और आजकल जो मार्केट में जिंक चल रही है वो 4 kg चल रही है, कोई 1 kg चल रही है। अगर आपने 4 kg डालनी है तो कम अज़ कम मैं कहता हूँ कम अज़ कम आपने 2 बैग ज़रूर डालने, वरना हो सकें तो 3 बैग डालें। उसमें कुछ चीज़ें और भी होती हैं, तो आप उसमें यूरिया और ये डाल दें 1 थैला, और इसको, और 5-6 दिन के बाद अगर आपने नीचे खादें दुई मुकम्मल कर दी हैं, तो 5-6 दिन के बाद फिर आप यूरिया, सल्फ़र इसमें डाल दें, ह्यूमिक एसिड डालें। यानी यूरिया और जिंक के अगर आप डालते रहेंगे 30-35 दिन के अंदर अंदर, यूरिया का सबसे ज़्यादा फ़ायदा है ही 35-40 दिन के अंदर अंदर। उसके बाद क्या है, उसने बढ़ोतरी ही करवानी है, पत्ते साफ सुथरी, नाइट्रोजन की कमी होगी तो उसको पूरा करना है। तो हमारे अक्सर जो दोस्त हैं सी वो क्या करते हैं, वो 35-40 दिन के बाद, यानी 60 दिन में भी वो यूरिया डाल रहे होते हैं, 70 दिन में भी वो यूरिया डाल रहे होते हैं। क्योंकि अब हमने तो जब उनकी टिलरिंग देखते हैं, उनकी शाखें देखते हैं, तो वो थोड़ी होती हैं। तो बेहतरीन है यही खाद प्लान आपको हर वैरायटी का 45 दिन के अंदर अंदर, लेकिन यूरिया को पहले और जिंक को पहले डालना है आपने। यानी कि आप 8-7 दिन के अंदर अंदर शुरू कर दें, ताकि जब सिर्फ यही होता है कि जब आप अंदर इसके जाएंगे धान के, तो ताकि ये पौधे उखड़ ना जाएं, इसीलिए। नहीं तो आपको यूरिया जब आप लगा रहे हैं तो उस वक्त यूरिया डालना ज़रूरी है, क्योंकि जल्दी से तो आप ये चलेंगे। और उसके बाद कोशिश करें, मैं जो कहता हूँ कि पौधों की तादाद पूरी करें, और उसके साथ अगर ये जो पनीरी है इसके 2-2, 3-3 पौधे लगाएं। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर जो लेबर ने 2-2 पौधे लगाए हैं, तो इसको देख लें कितनी जल्दी से ये हरियाली हुई है और इसकी टिलरिंग। और यहाँ पर ये लगे हुए हैं, ये लेबर ने 1-1 पौधा लगाया है, क्योंकि लेबर ही पर बहुत ज़्यादा किया जाता है आदमी। तो लेबर क्या करती है, साइडों पे जो है इलाका है, ये साइड से वहाँ पर तो 2-2, 3-3 जैसे कहेंगे, पौधे से पौधे का फासला भी ठीक रखेंगे, लगा देंगे। जब यूँ जो वो दूर होते जाते हैं सड़क से या किनारे से या बनने से या वट से दूर दूर होते जाएंगे, वहाँ पर वो फासला भी ज़्यादा दूर दूर करते जाते हैं। लिहाजा पौधों की तादाद तो लेबर आपकी पूरी करती नहीं है,
یہ تو مسئلہ چلتا رہے گا۔ تو اس کے متبادل آپ نے جلدی کیا کرنا ہے، زنک یوریا اس میں ڈالنا ہے۔ جبریلک ایسڈ کا بھی آپ اس میں ضرور سپرے کریں فوری طور پر، تاکہ یہ ہماری جلدی سے گروتھ ہو۔ جب جو ہی یہ پودا جلدی سے گروتھ کرے گا تو اس کے ساتھ شاخیں نکالے گا، جس کو ہم شگوفے کہتے ہیں، ٹرلرنگ کہتے ہیں۔ تو جلدی سے، اور ہمارے پودا جتنا زیادہ اس کی شاخیں نکلیں گی، زیادہ ہوگی، تو صاف ظاہر ہے اس کی آمدن بھی اتنی ہی زیادہ ہوگی۔ تو باقی کھاد پلان میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے، یہ کئی طریقوں سے آپ نے لگایا جاتا ہے۔ یہ تمام چیزیں پوری کرنے کے لیے میں نے کئی دفعہ یہ ویڈیو بنائی ہے کہ ایک تو بیج کا استعمال زیادہ کریں، دوسرے نمبر پر جب بھی آپ نے نرسری لگانی ہے، پنیری آگے شفٹ کرنی ہے، تو دو تین پودے ضرور لگائیں۔ اگر وہ لگائیں گے تو انشاءاللہ یہ جو کمی بیشی ہم کر جاتے ہیں، لیٹ کھادیں ڈالتے ہیں، لیٹ کرتے، وہ پوری ہو جائے گی۔ تو آپ نے 2 سے 3 پودے ضرور لگانے ہیں، اور پودوں کی تعداد پوری کرنے کے لیے 2 ہی آپ کے پاس طریقے ہیں۔ ایک تو ہے کہ پودے 2-3 لگا لیں، چلو لیبر اس میں زیادہ کر دیتی ہے تو پھر بھی آپ کی پودوں کی تعداد ٹرلنگ ہو جائے گی پوری۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ اس کو لائننگ سے لگا لیں، کہ ڈوری رکھیں اس کے ساتھ لگا لیں۔ اور تیسرا یہ ہے کہ یا آپ کھیلیاں نکال لیں۔ کھیلیاں وہاں پر سب سے زیادہ کامیاب ہیں جہاں پانی رک جاتا ہے، تو وہاں پر آپ کھیلیاں نکالیں۔ اس کے اگر آپ کی 100 کھیلی ہے تو 4 انچ کے فاصلے پر لگائیں گے تو اس کی پودوں کی تعداد پوری ہو جائے گی۔ اگر اس نے ٹلرنگ کم بھی کی لیکن پودوں کی تعداد بہت زیادہ ہے تو اسی لیے وہ آمدن بھی اس کی زیادہ ہو جائے گی۔ یہ تمام سادہ سا تھوڑا سا آپ نے محنت کرنی ہے تو انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو اکثر دوست کہتے ہیں کہ مجھے کالیں آتی ہیں نا جو، اس لیے مجھے آج یہ ویڈیو بنانا ضروری ہو گیا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں کہ جب یہ 25-30 دن کے بعد پوچھتے ہیں کیا کہ نہیں ہم نے اس کو چھوڑ دیا تھا کیونکہ ایک دفعہ وہ کھڑے ہو جائیں اپنے۔ دیکھیں اگر خوراک کے بغیر کھڑے ہونے کے لیے اسے کئی دن لگ جاتے ہیں، اگر آپ خوراک نائٹروجن یوریا دیں گے تو وہ جلدی کھڑا ہو جائے گا۔ ہمیں تو چاہیے، اس کی ایک مدت ہوتی ہے، ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے شگوفے نکالنے کا، ہر ایک کا۔ جیسے دیکھیں یہ 60-65 دن میں ہوتے ہیں تو یہ تھوڑی عمر کے جو 60 دن میں ہوتے ہیں تو وہ ان کا گوب کی حالت میں آ جاتے ہیں۔ ایک ٹائم ہے، یہ اپنے ٹائم کے مطابق، فصل تو اپنے ٹائم کے مطابق ہی چلتی ہے۔ اس سے تو آگے 1-2-3 دن ہو سکتا ہے لیکن اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا کہ اس نے گوب 60 دن میں نکالنی ہے تو یہ 90 دن میں نکالے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہر چیز قدرت کا قانون ہے کہ جتنا کو اس کی زندگی ہے، جتنا کو اس کا دائرہ ہے، اس کے مطابق اس نے اپنا پھل دینا ہے۔ تو یہ تھوڑی سی معلومات تھی۔ آپ نے سب سے پہلے تو ہے یہ کہ جب لگانی اس وقت یوریا ڈال لیں اور باقی کھاد لیں، اگر نہیں تو 4-5 دن کے بعد زنک اور یوریا 3 تھیلیاں، کم از کم 2 تھیلیاں اور یوریا، اس کے بعد ہومک ایسڈ یا یوریا، اس کے بعد سلفر یا یوریا، یعنی 35 دن میں آپ نے۔ اور یوریا ڈالنا کتنا ہے، کچھ ورائٹی ہیں صرف اس کو 1 تھیلا ہی کافی ہے، جیسے کہ الخالد رائس ہے۔ سپر کائنات کے لیے آپ 1.5 تھیلا کر سکتے ہیں یوریا، یہ اتنا بڑا ہے۔ اور جو آج کل ورائٹی 80-90 دن میں چل رہی ہیں، ورائٹی 1692 ہے، 1509 ہے، اور 1718 ہے، 1847 ہے، یعنی کہ جو تھوڑی جلدی ورائٹی تیار ہونے والی، اس کو آپ زیادہ یوریا کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو 3 سے 4 تھیلے لے جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے پانی بھی کڑوے ہیں۔ جہاں پر یہ پانی کڑوے ہوتے ہیں یہ پوری گروتھ نہیں کرتے، تو ہمیں کس چیز سے گروتھ کرانی ہے، تو ہم نائٹروجن سے کرائیں گے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ آپ نائٹروجن جو ان کو ہے، کچھ ورائٹیوں کو کم، کچھ کو زیادہ، یہ ٹائم سے دیں گے۔ اگر ہم وہی نائٹروجن لیٹ کریں گے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اگر ٹائم سے دیں گے تو اس کا یہ فائدہ ہوگا۔ یہ تھی کھاد پلان۔ میں آخر میں بتا دوں، اگر آپ کی کم دورانی والی ورائٹی ہے یا جتنی، تو ٹی اے پی نیچے ڈالیں، پوٹاش نیچے ڈال دیں، ہومک ایسڈ اس کے ساتھ ڈال دیں، ہو سکے تو اس کے ساتھ یوریا، یا عام لوگوں نے یہ ماننا نہیں ہے، یوریا بھی اس کے ساتھ ڈال کر اس میں پودے لگا دیں۔ پودے لگانے کے لیے 2 سے 3 پودے لگائیں گے تو کمی بیشی ہوگی، ٹلرنگ پوری ہو جائے گی، نہیں تو لائننگ میں لگائیں اور یا آپ کھیلیوں میں لگائیں۔ تو یہ ہے، اس کے بعد آپ نے 35 دن کے اندر 40 دن کے اندر کھاد پلان آپ نے پورا کر لینا ہے۔ باقی رہے گی ادویات، وہ آپ کرتے رہیں، جیسے جیسے اس کو بیماری ہو یا کیڑے کی ہو یا فنگس ہو یا کوئی بھی ہو تو آپ کرتے رہیں، تو انشاءاللہ آپ کے پودوں کی تعداد زیادہ ہوگی، شگوفے زیادہ ہوگے تو پیداوار زیادہ ہوگی۔ یہ معلومات تھی۔ والسلام، دعاؤں میں یاد رکھنا۔